اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام زین العابدین ہے. میں افغانستان سے تعلق رکھتا ہوں، جلال آباد سے. تو میرا جو L4 L5 ڈیکس ہے، اس میں تھوڑا مشکل تھا موروں میں. تو میں جلال آباد میں بھی بہت ڈاکٹر کے پاس گیا، کابل میں بھی ہے. پھر ادھر سے مجھے مشورہ ملا کہ آپ جاؤ پاکستان. تو میں ادھر آ گیا پشاور. ادھر بھی 3-4 ڈاکٹروں سے مل رہے، جس نے بھی مجھے مشورہ دیا وہ کہتا تھا کہ آپ MRI نکالو. جب MRI نکال دے تو اس نے مجھے بولا کہ آپ کے مورے میں مشکل ہے، آپ اس طرح کرو، آپریشن کرو. پھر وہ میں نے گھر میں مشورہ نہیں دے رہا تھا آپریشن کا، کیونکہ آپریشن میں خطرہ بھی ہوتا ہے 80-100%. تو اس وجہ سے گھر والے کہتے تھے کہ آپ آپریشن نہیں کرو. تو پھر میں اسی طرح درد گزار رہا تھا، تقریباً 300-400 سال سے میرا مشکل تھا. پھر میں آ گیا ادھر پنڈی میں پشاور روڈ میں CPT کا ڈاکٹر صاحب کے پاس میرا اس کے ساتھ میرا مشورہ ہوا. اس نے بتایا کہ آپ کا علاج ادھر انشاءاللہ ہو سکتا ہے بغیر دوائی اور بغیر آپریشن سے. تو پھر میں نے گھر میں مشورہ کیا، گھر والوں نے سب نے مجھے بتایا کہ آپ بے شک اس ڈاکٹر کے پاس جاؤ، مطمئن ہو کہ جاؤ، انشاءاللہ یہ ڈاکٹر صاحب اچھے ہیں. تو اور لوگوں سے بھی میں نے پوچھا تو اس نے مجھے بتایا کہ آپ بے شک اس ڈاکٹر صاحب کے پاس جاؤ، ہم نے بھی اس سے کام کرائے. تو انشاءاللہ جو بھی مشکل تھا وہ انشاءاللہ اللہ پہلے اللہ ٹھیک کرے گا، اس کے بعد ڈاکٹر صاحب اپنے ہاتھوں کی مدد سے جو ہے نا آپ کو ٹھیک کرے گا. تو میں آیا ہوں، میرا 3 دن کا آج آخری دن تھا. میرا 3 دن پورا ہو گیا، میرا 6 سیکشن تھا سب پورا ہو گیا. تو ابھی میں ماشاءاللہ جس طرح پہلے تھا اسی طرح ہوں، کوئی مشکل نہیں، درد شر نہیں ہے. جب ابھی میں چل پھرتا ہوں نا تو ایزی ہو کے جاتا ہوں، کوئی مشکل نہیں ہے. تو آپ کو اگر آپ کو موروں کا مشکل ہے، گردن کا مشکل ہے، کوئی ہاتھ شولڈر کا مشکل ہے، تو آپ بے شک ادھر پنڈی آ سکتے ہیں. پشاور روڈ میں اسپتال کا نام ہے نثار اسپتال، بہت اچھا ڈاکٹر صاحب ہے. تو انشاءاللہ آپ نے تو ہر جگہ آزمایا ہوگا، آپ ایک دفعہ کوشش کریں کہ آپ اس ڈاکٹر صاحب کو بھی آزمائیں. آزمانے کا تو کوئی نہیں ہے، بغیر دوائی اور بغیر آپریشن سے ہی آپ کا علاج کرے گا انشاءاللہ. تو سب سے پہلا اللہ کے اوپر امید رکھنا چاہیے، اس کے بعد اس ڈاکٹر صاحب کے پاس آپ بے شک آ سکتے ہیں. نثار اسپتال CPT پنڈی میں، پشاور روڈ میں. آپ جس سے بھی پوچھو یہ اسپتال آپ بتا دے گا انشاءاللہ. جو مشکل ہے آپ کو پہلے اللہ ٹھیک کرے گا، اس کے بعد ڈاکٹر صاحب. خدا حافظ.